बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जास्मिन मंजूर एंड वेलकम टू टुनाइट विद जास्मिन। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे और बिल्कुल खुले दिल से एक तज्जिया करेंगे। पिछले 2-3 हफ्ते से हम लगातार इस इशू पर बात किए जा रहे हैं और बिला सोचे समझे अपने अपने तज्जिए भी पेश कर रहे हैं। मैं अपनी बात कर रही हूँ, अपनी पॉलिटिकल पार्टीज या गेस्ट की बात नहीं कर रही। यकीनन वो एक मैंडेट लेके आए हैं और वो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज और आवाम को रिस्पॉन्सिबल भी हैं और उन्होंने जवाब भी देना है। आज मैंने एजाज हैदर साहब जो एक मारूफ तज्जिया निगार भी हैं, राइटर भी हैं, आज मैंने उनका जब कॉलम पढ़ा और फिर मैंने बीबीसी से रिलेटेड कुछ खबरें भी पढ़ी, दीगर खबरें भी पढ़ी, तो मुझे बहुत ज़्यादा हैरानी हुई। और हैरानी मुझे इस बात पे हुई कि जब मैंने इंटरनली अपने अंदर फोकस किया तो मुझे ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर नजर आई कि एक जंग तो तालिबान जीत चुके हैं, अब सिर्फ दूसरी जंग का इंतजार है और वो जंग है पाकिस्तान के आइन, कानून और स्टेट के साथ। अब आप ये कहेंगे कि वो पहली कौन सी जंग जीत चुके हैं? वो पहली जंग जीत चुके हैं नफ्सियाती जंग, यानी कि लोगों को डरा के, धमका के, अंडर प्रेशर रखकर अपनी बात पर काबिज करवाना, उनको मनवाना, फोर्स करना और फोर्स करके शायद दूसरा जो उनका मौक़िफ़ होगा वो स्टेट पर अपनी राय मुसल्लत करना होगी। लेकिन हमें इसके लिए मजबूर किसने किया? हमें इस डायलॉग के लिए तैयार किसने किया? हमें जहनी तौर पर इसके लिए कायल किसने किया? इस वक्त की हुकूमत वक्त, इस वक्त की स्टेट और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की क़यादत में ये वाज़े पैसेज बार बार जाता रहा कि अब हमारे पास और कोई चारा नहीं, हम सिर्फ बात करेंगे। बिल्कुल हम बात करेंगे, लेकिन मेरे अपने ख्याल में बात तब होनी चाहिए जबकि स्टेट का कुछ थोड़ा बहुत काबू भी हो। आज हमने देखा कि एक और दहशतगर्द ग्रुप जो बलूचिस्तान से ताल्लुक रखता है वो मंजर आम पर आ गया। उसने कल शालीमार एक्सप्रेस जो लाहौर जा रही थी उसकी 6 बोगियां उल्टा दी और पूरी की पूरी कराची की पटड़ी जो है रेल की वो उड़ा दी और उसके साथ बड़े फख्र से आज उन्होंने कहा कि जी हम जिम्मेदारी कबूल करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि हमारी स्टेट बहुत जल्द नाकामी की तरफ जा रही है और बस पहुंचने ही वाली है, खुदा न खास्ता। क्योंकि जब वजीर आजम, 26 इंटेलिजेंस एजेंसीज, पाकिस्तान की अफवाज, पाकिस्तान के दीगर लोग, पूरी जमहूरी सोसाइटी, पूरा पार्लियामेंट, पूरा सेनेट, हर शख्स ये कह रहा है कि हमें इन चंद दहशत गर्दों से बात करनी है और इनके मौक़िफ़ को काबिल कबूल भी समझना है। यानी कि अगर वो ये कहेंगे इस आइन की हम पासदारी नहीं करते, हम अवाम कहेंगे हाँ जी बिल्कुल बिस्मिल्लाह, आप ना करें। आप शरीयत का निफाज करेंगे अपने अहकामात पर, वो शरीयत जिसे आप काबिल कबूल समझते हैं। यानी कि जो रूल आपने अफगानिस्तान में किया, जिस तरह आपने किया, वो सब ने देखा और वहां पर लोगों का क्या हाल था हमने ये भी देखा। माजरत के साथ, क्या आज पाकिस्तान इस हाल पर पहुंच चुका है कि पूरी दुनिया में हम सर उठा के अपनी मर्जी से जी भी नहीं सकते? तो फिर इस डिसीजन के बाद ये होगा अगला स्टेप कि हर बाशऊर और पढ़ा लिखा पाकिस्तानी मुल्क छोड़ के जाना शुरू हो जाएगा। बिजनेस तो वैसे ही जा रहा है, इकोनॉमी बदहाल है, लेकिन हमारे वजीर आजम बिल्कुल पुरजोश हैं और मुतमईन है। कल के धमाकों के बाद भी वो ये कह रहे हैं थोड़ा सब्र करें, अभी तो बातचीत शुरू ही नहीं हुई। लेकिन बातचीत होगी कैसे? किस चीज पर बातचीत होगी? क्या वो हमारे आइन को मानते हैं? क्या वो हमें वोट डालने का स्टेटस बरकरार रखेंगे? अगर नहीं रखेंगे तो माजरत के साथ मैं ये बात आपसे वाज़ेह तौर पर कह दूं कि जमहूरियत और शरीयत इकट्ठे नहीं चल सकते। ये 2 अलग रास्ते हैं। या आप ऑटोक्रेटिक सिस्टम लेके आए और जमहूरियत को हटा दें और एक शख्स मुल्क का खलीफा होगा, वही आपका सिपह सलार होगा, उसी की एक अपनी मनपसंद शूरा होगी और कोई आइन नहीं होगा। शरीयत का मतलब है कुरान और सुन्नत के तहत वो फैसले करने जो हद में आते हैं और जहां अल्लाह की हद शुरू होती है वहां इंसानों की हद खत्म हो जाती है। तो अब हमें फैसला करने का वक्त आ गया है। हमें वजीर आजम 2 टोक ये बता दे कि पाकिस्तान को किस तरफ लेके जाना है। इसे पे आज बहस करेंगे राइट आफ्टर दिस ब्रेक। तो आज़ाद कमेटी है, न तालिबान की है न हुकूमत की है, हमारी कमेटी। हम तो दोनों पर निगाह रखेंगे, पुल का किरदार अदा करेंगे, बात तो तालिबान ही करेंगे। एक नहीं बल्कि 9-10 की कमेटी बनी है, उनसे हम बात करेंगे, फिर हमारी बात इन तक पहुंचाएंगे। इससे आला तरीका तो कोई और होता ही नहीं था। अगर हम मुतालबा करें कि सदर भी बैठ जाए इस कमेटी में और वज़ीर आज़म भी बैठ जाए और जनरल
शरीर पे बैठ जाए तो ये मुतालबा माकूल होगा। हकीकत में तो उनकी जंग ये है कि मुल्क से गैर निकल जाएं, आज़ाद हो और उस मुल्क में अल्लाह रसूल का निज़ाम नाफिज हो। 3 मसले, अमन, गैरों के तसल्लुत से आज़ादी और बिलआखिर अव्वल आखिर इस मुल्क में इस्लामी निज़ाम के बगैर चारा नहीं है। हमारे मसाइल हल न हो सके हुक्मरानों से भी, मार्शल से भी, जमहूरियतों से भी। वेलकम बैक नाज़रीन। आइए अपने गेस्ट से आपका तारुफ करा देती हूँ और 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उसी पे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे राइट अब। नाज़रीन, शमशान बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया, सीनियर रहनुमा हैं, फॉर्मर स्टेट मिनिस्टर इंफॉर्मेशन रह चुके हैं, पीपल्स पार्टी के एक बहुत अहम रुकन है, और उनके साथ हमें आज ज्वाइन किया है साहिबजादा हामिद रजा साहब ने। आप चेयरमैन हैं सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के। इसी तरह हारिस खलीक साहब सीनियर एनालिस्ट तज्ज़िया निगार हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद से। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मौलाना समीउल हक साहब की बात से ही शुरू करते हैं। उन्होंने 2 टोक बात की है। उन्होंने कहा गैर निकल जाए। मुझे नहीं पता इस मुल्क में गैर कौन है, आप होंगे या मैं होंगी। गैर निकल जाए, इस्लामी निज़ाम का आगाज़ किया जाए। हम सब 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हमारा ईमान है, मस्जिदों में जाते हैं। उसके अलावा कौन सा निज़ाम की वो बात करेंगे, आप इसकी मुझे तशरीह करके बताएं। और उन्होंने तीसरी बात ये की है कि आमरों से भी और जमहूरियत से भी, भाई हमारे मसाइल नहीं हल हो रहे, इस्लामी निज़ाम का लगा दे बस मसले हल। तो फिर मैंने जो इस्लामी निज़ाम बताया, निज़ाम वही होगा। ये नहीं होगा कि फिर वजीर आजम खलीफा भी है और वो पार्लियामेंट में भी है और उसको जमहूरियत का टीका भी लगा हुआ है, माजरत के साथ। नहीं, देखिए जैस्मीन, पहली बात तो ये है कि मैं तो एज ए पार्टी पॉलिसी तो हमने ये कहा कि मुज़ाकरात ये करें, मगर जिस तरह की ये बातें आ रही हैं मुझे तो इस तरह लग रहा है कि दिस इज़ अ नॉन स्टार्टर। ये तो कई बात जा ही नहीं रही, और मुझे तो इस तरह लग रहा है कि पूरी कौम को हॉस्टेज बनाया जा रहा है। और बड़ी सीधी सी बात है कि अगर ये वाला वज़ीर आज़म जो सऊदी से भी इंडोस्ड है, जो जिसके वज़रा जो हैं वो तालिबान से भी उनके राब्ते हैं, लॉ मिनिस्टर पंजाब का कोई चेहरा ढका छुपा हुआ नहीं है किसी से, और बहुत सारे लोग हैं, और इतनी फौज की कुर्बानियों के बावजूद हमारी बच्चियों के स्कूल जलाए गए, सारा कुछ किया गया। एंड मुझे अफसोस से ये कहना पड़ता है कि ठीक है मुज़ाकरात ये करें, लेकिन एक्चुअली मुज़ाकरात के लिए हमने बैक किया है, हुकूमत ने बैक किया है। और तो एक तरह से तो मैं जो आपको सुन रहा था कि वो फतह तो एक होगी साइकोलॉजिकल कि इतना कुछ वो जुल्म के बावजूद बैग हम कर रहे हैं कि भाई हमसे बात करो। तो बात ये है कि जिस तरह मौलाना साहब फरमा रहे हैं, उनका एक अपना इज्जत है, अपना मुकाम है, मगर इसका मतलब तो यही है कि फिर वो ये ऐलान कर दें कि सबसे पहले तो वो मुतालबा ये करें कि इस पार्लियामेंट को लपेटे, कर दिया ये पार्लियामेंट बैरक्स में जाए, और वही जो तालिबान की शुरा है वो आके बैठ जाए और अपना निजाम चलाए। मुझे तो कुछ यही समझ आ रही है। तो दोनों तरफ अभी कमेटी के उन्हीं के मेंबरान नहीं बैठे थे? जो कमेटी हुकूमत ने दी है, मैं तो माजरत से कहता हूँ कि बहुत बड़ा जो देखें अहले तशी हों, जो लोग अपने आप को सुन्नी कहते हैं, मगर सुन्नी अब सुन्नी 3-4 फिरकों ने अपने आप को कहना शुरू कर दिया। जो किसी वक्त सुन्नी हुआ करते थे और जो करते थे वो तो उनको मानते ही नहीं। तो उनके अकायद, उनके नजरियात वो टोटल उनसे मिलते हैं जो तालिबान के अकायद हैं। वो क्या है? हमें किसी मैं और मिजाज का आदमी हूँ, मैं लिबरल आदमी हूँ। मेरे लिए जब तक कोई मेरे अकीदे को तंग नहीं करता मुझे कोई तकलीफ नहीं, वो क्या प्रैक्टिस करे। मगर मैं आपको ये जरूर बता दूं कि जो उनके अकायद हैं वो 80% पाकिस्तानियों के अकायद नहीं। साहिबजादा हामिद रजा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। कैसे देखते हैं आप इन डेवलपमेंट्स को? क्योंकि देखें, मुझे नहीं पता, मुझे तो लग रहा है ये है, मैं इसी बात को आगे बढ़ाऊंगी कि आप 50-60 हज़ार बंदा कत्ल कर दें, फौजी बैरकें उड़ा दें, जनरलों को मार दें, अवाम को मार दें, मुझे मार दें, चौधरी हर एक को मार दें, फखर से कहे हमने मारा है, वजीर आजम कहेगा आ तू और मार ले, हम तो बात कर रहे हैं। देखिए, मैं अर्ज करता हूँ इस हवाले से सबसे अहम बात तो ये है कि ये जिस मुज़ाकराती कमेटी को स्पेशली समीउल हक साहब लीड कर रहे हैं, इनकी आज इन्होंने एक बड़ी 2-3 ज़ुबानी इस किस्म की बातें की जो बस सीधे पाकिस्तानी कम अज़ कम हमारा दिल ज़रूर दुखा है। और जो उन्होंने सबसे पहली बात की कि गैर निकल जाए, उससे मुराद शायद आप हैं, शाह साहब हैं, मैं हूँ, तमाम वो लोग जो पाकिस्तान का जो नो आपका आईडी कार्ड से नहीं अल्लाह को जवाब देना, वो ये कहते हैं, वो ये कहते हैं शरीयत। आप देखें ना, प्रैक्टिसिंग शरीयत जो उन्होंने नाफिज की थी अफगानिस्तान,
وہ یہ تھی بچیاں اسکولوں میں نہیں جا سکتی, کالجز میں نہیں جا سکتی, آپ نے ان کی مرضی کے مطابق داڑھی رکھنی ہے, آپ نے ان کی مرضی کے مطابق یونیفارم پہننا ہے, آپ نے ان کی مرضی کے مطابق سپورٹس میں حصہ, سپورٹس کی تو خیر گنجائش ہی نہیں ہے وہاں پہ. اور پھر سب سے اہم یہ کہ آپ نے اقلیتوں کو کوئی چیز نہیں دینی, آپ نے سرعام جہاں دل کرے جس کا دل کرے طالبان کا امیر کھڑا اور اس کا سر قلم کر دے, یہ وہ شریعت ہے جس کی وہ بات کرتے ہیں. اور جہاں تک وہ اس چیز کی بات کرتے ہیں کہ شریعت پاکستان میں نہیں, تو دیکھیں میں آپ کو سب سے پہلے بات واضح کر دوں, پاکستان میں شریعت نافذ ہے. جو 73 کا کانسٹیٹیوشن ہے یہ شرعی کانسٹیٹیوشن ہے, اور انہی کے بڑوں نے اس کانسٹیٹیوشن کے اوپر سائن کیے ہیں, وہ اس کے بنانے والوں میں سے شامل تھے. آپ مجھے بتلائیں, آپ یہ ڈسکس ضرور کر سکتے ہیں کہ امپلیمنٹیشن آف لا کہاں پہ ہے, کہ قاتلوں کو سزا کیوں نہیں مل رہی. اور سب سے اہم چیز میں آپ کو اس حوالے سے ایک اور بات عرض کر دوں, اگر یہ کہتے ہیں شریعت ہے تو ان کی گفتگو میں اتنا تضاد ہے. شریعت کہتی ہے کہ قصاص پاکستان کے کانسٹیٹیوشن میں بھی موجود ہے, آئین میں, شریعت میں بھی موجود ہے, اور وہ یہ ہے کہ جس کو آپ ماریں گے اس کے وارثین یا تو خون کا بدلہ خون لیں گے یا وہ پھر اس کے عوض میں جو کچھ معافی ہوگی. اب جو 60,000 پاکستانی جن کو شہید کیا گیا, اور بعض جماعتیں تو خیر ان کو شہید بھی نہیں اب مانتی ماشاءاللہ, ان کو جو شہید کر دیا گیا, ان کے وارثوں نے کسی سے پوچھا, ان کے وارثوں سے کسی نے پوچھا, اس گورنمنٹ نے جا کے یہ پوچھا ہے کہ میں نے تمہارا جوان, تمہارا بیٹا بارڈر کے اوپر لڑا تھا, تمہارا بیٹا چرچ کے آگے حفاظت کر رہا تھا, تم عیسائی تھے, تم اس ملک میں رہتے ہو, تمہارے تمام حقوق کا تحفظ, تمہاری عبادت گاہوں کا تحفظ, تمہاری معاملات کا تحفظ میری رسپانسبلٹی. ان سے کسی نے پوچھا یہ سوال کہ جناب ہم مذاکرات کریں یا نہ کریں, تو وہ ان تمام لوگوں کو بائی پاس کر کے وہ تمام جماعتیں, میں معذرت کے ساتھ آپ کو عرض کر دوں, وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو اس وقت اس کے اوپر پوائنٹ سکورنگ کر رہی تھیں, اب تو طالبان نے بھی اس سے بڑی سیاست کھیلی اور وہ ان کے گلے میں ایک پٹا ڈال کے انہیں بھی پھنسا لیا. اب وہ نہ اگلنے کے قابل رہے نہ نگلنے کے قابل رہے. تو وہ ان سے یہ سوال آخر پیدا ہوتا ہے کہ ان میں سے کس پولیٹیکل پارٹی کے گھر میں الا ماشاءاللہ ادر دین 1 اور 2 پارٹیز ایک شہادت نہیں ہے. یہ پارٹیز کا تو آپ الیکشن مینیفیسٹو نکالیں, آپ ان کی الیکشن کمپینز نکالیں, انہوں نے تو دہشت گردی کا ایجنڈا ہی ڈسکس نہیں کیا. اب مسلم لیگ نون کا مجھے دکھائیں ان کے کسی سربراہ کا دہشت گردی کے حوالے سے پوری الیکشن کمپین کے درمیان ون سنگل اسٹیٹمنٹ پالیسی اسٹیٹمنٹ. پنجاب پہ حملے نہ کرو, پنجاب میں حملے کیسے نہ کریں, آج بھی نہیں ہو رہا. آپ دیکھیں مرکز میں وہ طالبان کے سپوکسمین بیٹھے ہیں, چودھری نثار صاحب, وہ طالبان کے سپوکسمین سے, ہی از ناٹ دا سپوکسمین اور ہی از ناٹ دا انٹیریئر منسٹر آف پاکستان. وہ تو حکیم اللہ مسعود کے مارے جانے کا جتنا دکھ چودھری نثار کا اتنا پورے پاکستان میں شاید مسعود قبائل کو بھی نہیں ہوا. چلے حکیم اللہ مسعود سے کہہ رہے ہیں بات چیت کر رہے تھے, مذاکرات کافی حد تک آگے بڑھ چکے تھے, پیچھے ہٹ چکے تھے. نہیں آپ دیکھیں بات چیت اگر مذاکرات آگے بڑھے تھے تب آپ کو نظر آ رہا ہے نا, طالبان کے سپوکسمین کی اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے, انہوں نے کمیٹی بنا دی, دس وے اور دیٹ وے سم تھنگ از کمنگ ان فرنٹ آف یو. مجھے کو بندہ ثابت کرے حکیم اللہ مسعود کے مرنے سے پہلے, اور وہ بندہ جس کے اوپر ہیڈ منی ہے, وہ جس دنیا سے گیا اس کے اوپر ہم افسوس کریں, اس کے مرنے سے پہلے ون سنگل اسٹیٹمنٹ گیون بائی طالبان کہ جی ہم نیگوسیشن. یہ اصل میں یہ تمام پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں, یہ اپنے آپ کو اس چیز سے باہر نکالنا چاہتے ہیں. معذرت کے ساتھ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں, لیکن کس کیپیسٹی میں, کس چیز کو ایٹ سٹیک رکھے, پاکستان کو آپ ایٹ سٹیک رکھ کے آپ سیاست کر رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں there is no پاکستان میں پریکٹیکلی اگر دیکھا جائے تو there is no writ of the present government, رٹ ہے طالبان کی. آپ سب سے اہم ترین مضحکہ خیز بات چیک کریں, طالبان نے حکومتی کمیٹی سے یہ کہا ہے, اور میرا خیال ہے اس کمیٹی کو ریزائن کر جانا چاہیے تھا اس بات کے بعد, حکومتی کمیٹی سے یہ کہا ہے کہ اگر آپ ہمارے علاقے میں مذاکرات کرنے کے لیے آئیں گے تو اس علاقے کے اندر چونکہ عملداری ہماری ہے, رٹ ہماری ہے, تو we will be the persons who are responsible to protect you and to provide you the security. Where is the government of Pakistan? Where is the state? جو نے یہ کہے کہ وہاں پر رٹ میری ہے, آپ کی نہیں ہے. اور دوسری بات یہ جنگ نہیں ہے. دیکھیں ہم تمام جرنل جی کہہ دیتے ہیں سیز فائر کرو, یہ کرو, جنگ دو طرفہ ہوتی ہے. ابھی تک طالبان کے خلاف کوئی آپریشن نہیں ہو رہا, جب آپریشن سوات میں ہوا تھا جنگ تھی, ابھی جنگ نہیں ہے. تو سیز فائر کس چیز کا, مار تو وہ رہے ہیں, پوری قوم پہ تو ظلم ہو رہا ہے, ہماری تو آرمی خاموش بیٹھی ہے, ہمارے سیکورٹی کے جوان تو صرف اپنے گلے سامنے رکھ کے ان کو دے کے بیٹھے ہیں کہ آپ انہیں آئیں آپ انہیں ماریں. نہیں مجھے خالی یہ سمجھ میں نہیں آ رہی, حارث خلیق صاحب آپ نے دونوں میرے گیسٹ کی گفتگو سنی ہے اور ہم نے بھی بہت سپیس دی ہے, آگے بھی دیں گے, کیونکہ ہمارا موقف یہ ہے کہ سب کا موقف سننا اور سمجھنا کہ کون کیا کہہ رہا ہے. لیکن لیٹلی پچھلے جتنے دنوں سے جو لوگ آتے رہے, مولانا عبدالعزیز آئے, بہت میرے لیے قابل احترام شخصیت ہیں وہ, ان سے کافی گفتگو ہوئی, لیکن اب ڈائیورس ہوتے جا رہے ہیں ایشوز. انہوں نے کہا کہ جمہوریت کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا قتل و غارت کے بازار گرم ہے. صرف ایک بات میں ایڈ آن کر دوں, کبھی ان سے یہ پوچھئے گا ان لال مسجد والوں سے, کیا لڑکیوں کے ہاتھ میں ڈنڈے پکڑا کے شریعت نافذ ہونے کا مجھے دکھائیں اسلام میں کہاں پہ لکھا ہے. نہیں وہ what they have done that time, what they have done that time,
They are not respectable according to the Constitution of Pakistan, according to the humanitarian rules. मियां साहब अगर गवर्नमेंट उनको माफ कर देती है, खत्म कर देती है, वो तो इस चीज का कायल ही नहीं है, वो तो इस चीज का कायल ही नहीं है। वो तो कहते हैं शरीयत हमारी मर्जी की है, औरत को हमने अपनी मर्जी से इस्तेमाल करना, हम चाहें तो डंडा पकड़ा के शरीयत नाफिज करवाने के, हम चाहें तो बुर्का पर, मैंने कहा है उन्हें। अच्छा हारिस खलीक साहब, ये आप आई डोंट नो, ये जो एक फॉर्मेशन है दोनों तरफ से, कुछ लोग कह रहे हैं कि ये टाइम बाय करने के टैक्टिक्स हैं, जुलाई 2014 तक अमेरिका निकल जाएगा। एक तो यहाँ बड़ी मास कंफ्यूजन है, अमेरिका निकल जाएगा तो मुझे किसी ने ये कहा है कि गवर्नमेंट की अब अंदर की आप सोच देखें, उनकी स्ट्रेटेजी क्या है कि स्पिल ओवर, मुझे नहीं पता अब ये गवर्नमेंट की है, टू बी वेरी फ्रैंक, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज की सोच है कि जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी का स्पिल ओवर है वो सारे के सारे इन्फ्लक्स होगा और खिलाफ भरा जाएगा, अफगानिस्तान में फिर जंग छिड़ जाएगी। I mean, what kind of an irresponsible state are we? अगर लोग हमारी इज्जत नहीं करते, एहतराम नहीं करते और हमें वीजे नहीं देते और पासपोर्ट भी हमारे रख लेते हैं और जूते मारते हैं हमें, तो आई थिंक वी डिजर्व इट नाउ। देखिए जैस्मिन, मेरा ये ख्याल है कि ये मामला असल में जिम्मेदारी रियासत की ही है और रियासत ही की नाकामी है, और आप जो मौजूदा हुक्मरान हैं उनको तो बिल्कुल सही जिम्मेदार ठहरा रही हैं, मगर ये न भूलें कि पाकिस्तान में कोई 35 बरस फौज ने बराह रास्त हुकूमत की है, और पिछले 60 बरसों में जिसमें फौज और सिविल मतलब जो लीडरशिप है दोनों शामिल रहे हैं, उन्होंने इस तरह की जमातों को, नॉन स्टेट एक्टर्स को पाला पोसा जवान किया है, कराची से लेके गिलगित बल्तिस्तान तक। अब ये उसका एक बैकलैश है। तो एक तो जो बयानिया है तालिबान का, वो बयानिया जनरल ज़ियाउल हक का बयानिया है, और जनरल ज़ियाउल हक से इंस्पायर्ड तमाम सियासी जमातों का भी वही बयानिया है, और जनरल ज़ियाउल हक से इंस्पायर्ड या उनकी सोच से इंस्पायर्ड जो नई जमातें पैदा हुई हैं, कंफ्यूज जमातें पैदा हुई हैं, उनका भी यही बयानिया है। तो अब तो ये बड़ी मजेदार सूरत हाल मुझे नजर आती है कि जो तालिबान ने जिन लोगों को बड़ा जबरदस्त उन्होंने जो है ये ट्रम्प कार्ड उनका यही है कि उन्होंने पाकिस्तान के अपने मेन स्ट्रीम, बेशक उनको वोट कम मिलते हो, मगर मेन स्ट्रीम पॉलिटिशियंस की और उलमा की एक कमेटी तश्कील दे दी है। उन्होंने अपने लोग नामजद नहीं किए, यानी वो लोग नामजद नहीं किए जो उनके साथ मिलके बरसरे पैकार हैं। इससे तय ये हुआ कि पाकिस्तान में एक बुनियादी निफाक जो है वो पैदा हो चुका है। और मैं आप जो फरमा रही थी कि रियासत, इनका मसला रियासत को बचाना नहीं, भाई ये खास तरह की रियासत चाहते हैं। आप चाहे उसमें नवाज मुस्लिम लीग नवाज हो और या तहरीक इंसाफ, तो खैर बिल्कुल ही मुकम्मल कंफ्यूजन का शिकार है। और लोगों ने आप ये देखें ना कि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि जी इलेक्शन में धांधली हुई है। इमरान खान साहब को ये धांधली नजर नहीं आती कि जब एक मुसल्ला गिरोह तालिबान या कोई और गिरोह जब ये कहता है कि पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को हम इलेक्शन में कैंपेन नहीं करने देंगे, हिस्सा नहीं लेने देंगे, खुसूसन अवामी नेशनल पार्टी के साथ, चाहे आप उसके हक में हो या खिलाफ हो, उनकी कारकर्दगी जो भी रही हो, या आपको जब एक नॉन स्टेट एक्टर ये बता रहा है कि इनको हम उसको दीवार से लगा देंगे आप उसे, और तो वो आपको धांधली नहीं नजर आती। तो पाकिस्तान में तो जो पिछले इलेक्शन हुए हैं वो पहला स्टेप था towards the Talibanization of the state of Pakistan। अच्छा एक सेकंड हारिस साहब, तालिबान ने माजरत के साथ ये एक तरह से शिन फेन है। एक सेकंड में आपसे एक बात पूछना चाह रही थी। लेट्स गो बैक टू वेयर यू ब्रॉट इन दिस सब्जेक्ट। ये बताइएगा थोड़ा सा, आपने कहा कि ये जो प्रेजेंट सेटअप आया है, जो इलेक्शंस हुए हैं, उसके तहत फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स तालिबानाइजेशन है। अब ये बता दें कि क्या मैं फिर ये समझूं कि ये हमारी अस्करी मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की क़यादत की सोच के बगैर ये हो रहा है? कैसे हो सकता है? फिर इट मस्ट बी कि वो भी पार्ट एंड पार्सल होंगे, वो भी तालिबानाइजेशन ही चाहते होंगे। देखिए अस्करी क़यादत का जहां तक सवाल है, तो एक तो चीज है अस्करी क़यादत, वो जो फौज बजाते खुद एक इंस्टीट्यूशन है, और हर इंस्टीट्यूशन जो है वो उसकी अपनी एक सोच और अपनी एक फिक्र और अपनी एक उसकी एक कॉर्पोरेट आइडेंटिटी होती है। अच्छा, वो अपनी कॉर्पोरेट आइडेंटिटी के हिसाब से बेशक एक सेक्युलर इंस्टीट्यूशन भी हो, लेकिन फौज की क़यादत जो भी समझती है, लेकिन फौज का रैंक एंड फाइल क्या समझता है? फौज में भी पिछले 30 बरस में, या हमारे घरों में और हमारे मोहल्लों में पिछले 30 बरस में किस तरह दीन को अपनी मुनफियत और सियासी मफादात के हसूल के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो मामला तो फौज से ही शुरू हुआ था ना। जनरल ज़ियाउल हक तो फौज के ही सरबराह थे ना, उन्होंने ही एक खास जमात के रहनुमा की
جو تفسیر تھی کلام پاک کی وہ رائج کی تھی نا اپنے تمام یونٹس میں. تو یہ تو آپ اس کو سمجھنا چاہیے نا آپ کو بات کو کہ طالبان اسی بیانیے کو آگے بڑھا رہے ہیں. تو نہ اس میں فوج کو آپ بریء الذمہ قرار دے سکتے ہیں, نہ جو لوگ موجودہ حکمران ہیں انہیں بریء الذمہ قرار دے سکتے ہیں. جو فرقہ پرستی ہے پاکستان میں, جو جس قسم کی مقلد اور غیر مقلد کی لڑائی چھڑی گئی ہے جنوبی پنجاب میں, اور یہاں ہمارے حامد رضا صاحب موجود ہیں, وہ تائید کریں گے اس بات کی, جس طرح سے جو اہل سنت والجماعت مطلب جماعتیں اپنا نام فرقے کے نام پہ رکھ لیں, یہ تو پاکستان میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. یہ سب لوگوں کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے نا. تو اور اب آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ اپنی پسند کے جو مسلح گروہ ہیں ان کو ایسٹ سمجھتے رہیں, ان کو اپنا اثاثہ سمجھتے رہیں, اور جو آپ کی پسند کے نہیں ہیں ان پر آپ لشکر کشی کریں. تو یہ کنفیوژن تو ریاست میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مسئلہ طالبان کا نہیں ہے, مسئلہ تو ہماری ریاست کا اور ہماری ریاست کے بیانیے کا ہے. اور اس بیانیے نے اس طرح کی صورتحال پیدا کی ہے کہ آپ کو اکوڑا خٹک اور بنوری ٹاؤن کراچی کے جو ہمارے علماء حضرات ہیں ان کو آپ نے دیوبند سے وہ ریگریس کیا, انہوں نے پیچھے گئے. یہ دیوبندی مکتب فکر سے ان کا تعلق تھا, لیکن دیوبندی جو مکتب جو دارالعلوم دیوبند تھا ہندوستان میں, وہ تو میثاق مدینہ کو مانتا تھا. یہ تو لشکر کشی پہ آمادہ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت صورتحال جو ہے وہ پیچیدہ ہو چکی ہے. اور یہ جو 7 افراد ہیں, چاہے ان کا تعلق حکومت کے وفد سے ہو یا ان کا تعلق طالبان کے نامزد کردہ وفد سے ہو, ان تمام کا تعلق ایک خاص مکتب فکر سے ہے. اور اس میں پاکستان کی چاروں وفاقی اکائیوں کی نمائندگی بھی نہیں ہے. اس میں پاکستان کی اکثریت جو مختلف مکاتیب سے, مسالک سے اور مذاہب سے تعلق رکھتی ہے, ان کی نمائندگی بھی نہیں ہے. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ بڑا معاملہ جو ہے بہت زیادہ ہم سے کسی نے پوچھا ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, ہم بھی تو اس ملک کے شہری ہیں, ہماری کوئی نمائندگی ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں اس کا ایک طریقہ ہے. دیکھیے اس کا ایک طریقہ ہے. ایک تو سمسام بخاری صاحب سے شکایت یہ ہے کہ ان کو آل پارٹیز کانفرنس میں یہ جو تمام کے تمام یہ جو جماعتوں نے بغیر کسی ہیل و حجت کے اور بغیر کسی سوال اٹھائے دستخط کر دیے کہ بھئی مذاکرات ہونے چاہیے, تو ایک طرح سے پارلیمان کی بھی شان گھٹی, چونکہ یہ کام پارلیمان میں ہوتے ہیں. یہ اے پی سی نہیں بلائی جاتی اگر ملک میں مارشل لاء نہ ہو, یہ پارلیمنٹ کے میں ہونے کا کام تھا. دوسری بات یہ ہے کہ اب یہ جو بالکل درست باتیں فرما رہے ہیں, اور ان کے جو سوچ ہے اس میں ایک فرق آیا ہے پچھلے چند ماہ میں. لیکن ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ مذاکرات, کوئی ذی حس اور ذی شعور آدمی یہ نہیں کہے گا کہ اگر کوئی ہتھیار ڈالنے پہ آمادہ اور ہتھیار ڈالنے پہ آمادہ ہے پہلے اور گفتگو پر آمادہ ہے تو اس سے بات نہ کی جائے. مگر ایک سیکنڈ مجھے جی بالکل دستور کے فریم ورک میں, لیکن اب فریم ورک ہی نہیں ہے ان مذاکرات کا فریم ورک. جی بالکل آپ کی حارث ایک سیکنڈ میں مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینے دیں, I'll come back to this. سمسام صاحب اس کا جواب دیں گے, لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہماری کیا اس میں سے ہے, مطلب ہے ہم جو ووٹ ڈالتے ہیں سارے, تو ہم نے پھر ووٹ کیوں ڈالا ہے؟ پھر جو مرضی آئے کریں, ایک ہی خلیفہ چن لیں اور وہی ملک کو چلاتا رہے. we'll talk about this after this break. ویلکم بیک. سمسام, اگر آپ اس کا جواب دینا چاہیں, جو حارث صاحب نے 2-3 پوائنٹس اٹھائے. نہیں, میں جواب تو کیا دینا ہے, میں نے اپنی بات کرنی ہے, کیونکہ میں زیادہ تر متفق ہوں ان کی باتوں سے. صرف ایک چیز جو حارث صاحب نے کہی کہ اے پی سی میں پیپلز پارٹی سے, جب انہوں نے میرے پہ گلے کا کہا تو مراد پیپلز پارٹی ہے. میں تو اب پارلیمنٹ میں نہیں ہوں, تھینکس ٹو افتخار چودھری. پنجاب میں تو کوئی بھی نہیں ہے پیپلز پارٹی کا بندہ جو اوپر ہو. میں گزارش آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں, اور وہ بھی طالبان کا نمائندہ تھا ویسے, آپ دیکھیں کسی کو سزا نہیں دی اس نے بھی. میں گزارش آپ کو یہ, کتنے بندے چھوڑے, سارے بندے چھوڑے, سب چھوڑ دیے اس نے, تو نظر آتا ہے نا. اور ثناء اللہ کا بھی رشتہ دار ہے, تو وہ بھی دیکھیں. جب ہم کہتے تھے اس زمانے میں تو آپ نہیں مانے. نہیں ہمارے, میں تو کہتا راجی, میں تو جس دن عید میلاد النبی کے جلوس پہ فائرنگ کے لوگوں کو پناہ دی رانا ثناء اللہ نے, اس دن سے چیخ رہا ہوں. جس دن ڈاکٹر سرفراز نعیمی کا قتل ہوا اس دن سے چیخ رہا ہوں. میں اپنا کرتا رہا ہوں. ہاں, میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں جی آپ سے کہ اب یہ دیکھیں ذرا, آپ نے ایک بڑی خوبصورت بات کی جاسمین,
APC کا تو میں جواب حارث صاحب کو صرف اتنا دیتا ہوں کہ ہم نے تو ان پہ اعتماد کا اظہار کیا کہ تمہیں پارلیمنٹ پہ نہیں ہے کر دو، اور اس بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ ان کو کہنا چاہیے تھا کہ جو فیصلہ ہوگا پارلیمنٹ میں ہوگا. جو جماعتیں پارلیمنٹ میں نہیں تھی ان سے مشاورت کر لیتے، مشاورت کے بعد پارلیمنٹ میں لاتے. خیر وہ کسی نے نہیں کیا، اس میں سب مجرم. دوسری بات میں آپ سے یہ کرنا چاہتا ہوں، اب کیا ہے صورتحال. ایک بڑی انہوں نے ضروری بات کی کہ مختلف ملیٹنٹ ونگز کو، مختلف عقائد والے ملیٹنٹ ونگز کو کوئی نہ کوئی اپنا ایسٹ سمجھتا ہے. بالکل. جب تک ہم ان ہولیگنز کو، ان لوگوں کو اپنا ایسٹ سمجھتے رہیں گے ملک میں امن پیدا نہیں ہوگا. یو ہیو ٹو سے نو ٹو دا وائلنس، اور نو جب آپ کہیں گے تو اب آپ بورڈ آ کے سب کو نو کرنی پڑے گی. دوسری یہ ہے، اوکے آئی ایگری کہ ضیاء الحق نے بڑی تباہی کی. ضیاء الحق نے صرف تفسیر نہیں لائی. جب آپ تفسیر کرتے ہیں، میں خود اس بات کو سمجھتا ہوں، کچھ مدرسوں کی شرط لگا دی گئی کہ فوج میں ان کی تفسیری پڑھائی جائے گی. بالکل ٹھیک. اور ڈیفنس میں اور کنٹونمنٹس میں جو مولوی صاحبان آئیں گے وہ صرف یہاں سے فارغ التحصیل ہوں گے تو آئیں. اور کتابیں چھاپ کے میں آپ کو یہ یاد کراتا ہوں، کسی کو جرت ہوتی تھی کہ وہ 10 محرم کو جا کے بم کرے. جو اہل سنت تھے وہ ختم دلواتے تھے، سبیلیں لگواتے تھے، پانی کرتے تھے، اور جو اہل تشیع تھے ایک دوسرے کے لیے دل میں کوئی بال بھی نہیں تھا، کوئی چیز نہیں تھی، کیونکہ امام علی مقام، امام حسین سب کے تھے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. آج آپ نے کیا کیا؟ آج آپ نے اسی معاملے کو کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے. مطلب اس بات پہ ہم نہیں جاتے آگے. فرقہ 100% پھیلا دیا آپ نے. 100% دوسرا آپ دیکھیں، ایک جو ٹیکنیکل گیم ہوئی ہے، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ پی ایم ایل این کی اور طالبان کی ملی بھگت ہے کہ انہوں نے جس طرح عمران خان کو تباہ کیا ہے. کنہوں نے؟ طالبان والوں نے اور طالبان دونوں. ٹھیک ہے. پی ایم ایل این نے کیسے؟ کسی پی ایم ایل این کے ذمہ دار کا کمیٹی میں نام آیا ہے؟ ذمہ دار وہ ہیں، وزیر اعظم وہ ہیں، وزیر اعلیٰ وہ ہیں، انٹیریئر منسٹر وہ ہیں. طالبان نے ان کا تو نام نہیں لیا کسی کا. یہ کیا وجہ؟ پہلے تو لیا تھا ایک دفعہ. یہ تو پی ٹی آئی والا پوچھے، پہلے لیا تھا الیکشن سے پہلے. اور اب کیوں کیا؟ کہ عمران خان کا ایک اپنا نظریہ ہے، مجھے اعتراض نہیں ہے، مگر آپ دیکھیں کہ کس طرح پھنسایا گیا ان کو. اب اگر وہ ان کا نمائندہ بنتا تو میرے آپ جیسے لوگ کہتے ہیں کہ یہ ان کا نمائندہ ہے. بالکل. اور نہیں بنا تو وہ کہیں گے ذمہ داری نہیں کرتے. تو اس پہ بھی ہم سیاست کر رہے ہیں. خدارہ اس پہ سیاست نہ کرے، یہ جواب پی ٹی آئی والا دے، مگر ان کو سوچنا ضرور چاہیے کہ ہمارے ساتھ ہوئی کیا ہے. نہیں، وہ تو یہ بڑے پیار سے اور خوبصورتی سے کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی والوں ان کو عمران کو ایک موقع ملا تھا. ہاں جی، وہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ اور ہوتا. لیکن اچھا دوسری بات ہے قوم کی سے نہیں ہے. کیا اس کمیٹی میں کہیں کسی عورت سے موقف لیا گیا؟ کیا اس کمیٹی سے کسی اور جس کو آپ روشن خیال کہیں یا انٹلیکچول کہیں اس سے لیا گیا؟ آپ ایک ہی طرح کے اور جو انہوں نے بات کی ہمارے لیے تمام. دیکھیں اسلام کی اصل روح یہ ہے کہ تمام عقیدے محترم ہیں، کسی کو چھیڑو نہ، اپنا چھوڑو مت، اور آرام سے پریکٹس ہو. مگر اگر آپ دیکھیں تو who is talking to طالبان؟ ایک ہی نظریے، ایک ہی عقیدے کے لوگ ایک دوسرے سے کر رہے ہیں. اور پھر کمیٹی جو بنائی ہے، عرفان صدیقی صاحب بڑے محترم ہیں، بڑے اچھے ہیں، بڑے لکھاری ہیں. پارلیمنٹ میں تو نہیں ہے، معاملے خصوصی ہوں گے پارلیمنٹ میں تو نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. وائی ناٹ ون آف دا سینئر منسٹرز؟ ہمارا تو نہیں بننا تھا، ان کا کوئی آپ کا بھی بننے میں کوئی حرج نہیں تھی. اسٹیٹ ایٹ سٹیک ہے نا. لاتے تو اور بات تھی، مگر حکومت لاتی نا. ہم طالبان کا نمائندگی کرنے کو تو تیار ظاہر سی بات ہے، ہم ریاست پاکستان کی کرنے کو ہے. دوسرا سنیں، تھوڑا سا آپ کو تاریخ میں جانا پڑے. آپ یہ غور کریں کہ جب 15ویں ترمیم آئی تھی اور اس وقت بھی اوور ویلمنگ میجورٹی تھی، اور کوئی 15ویں ترمیم کے وقت جو 15th امینڈمنٹ لانے کی کوشش کی گئی تھی اور جس طرح لانے کی کوشش کی گئی تھی، خورشید محمود قصوری اور بہت بی بی عابدہ، سجاد حیدر کرمانی، اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کیا. تو پھر بہت سارے لوگ کھڑے ہو گئے کہ یہ اس طرح نہیں ہوگا. اور اس کا نتیجہ پھر کیا ہوا جی؟ وہ تو ہم نے دیکھ لیا. اس کا نتیجہ یہ ہوا. اب یہ دیکھیں کہ اب یہ اسی طرح کی بات ہے. اب یہ اگر خلیفہ مقرر کریں گے تو کیا ہمارے حالات ہیں وہ والے؟ کیا ہمارے میں اتنی برداشت ہے کہ ہم تمام عقائد کو، تمام واک آف لائف کو، مائنورٹیز کو ساتھ لے کے چل سکیں؟ اور ترقی کا یہ دشمن ہے. اسکول یہ چاہتے نہیں، یونیورسٹیز یہ چاہتے نہیں. کیا چاہتے ہیں یہ تو بتا دیں کم از کم. عورت کو کہاں پہ اسلام میں اتنی پابندی ہے جہاں پہ یہ کرنا چاہتے ہیں؟ آئسولیٹ آپ کو کرنا چاہتے ہیں. میری ویسے یہ بڑی امپورٹنٹ بات سمسام صاحب نے آج کی ہے. بالکل جی کر لیں. مجھے بڑی آپ کا اس بات نے بڑا مجھے ایک دم سٹرائک کیا. میں اس کو ریز کرتی ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے آرمی سے غلطی ہوئی کیونکہ ضیاء الحق اس وقت بیٹھا تھا. اس وقت ضیاء الحق نہیں ہے.
میں مشرف کا حامی نہیں ہوں، مگر مشرف کو یہ کریڈٹ ضرور جاتا ہے کہ اس نے ضیاء الحق کا جو کیا دھرا تھا اس سے کچھ اس نے ریٹریٹ کیا، حالانکہ اس کو بھی یہ سمجھ نہیں آئی کہ سب سے پہلے تو یہ کتابیں بند کروں تو اس کے بعد یہ بات ہو۔ اب یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں آرمی کو بھی یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ وہ پاکستان کے ساتھ ہے، ان کو کسی پولیٹیکل جماعت کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، وہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ ہے کہ نہیں۔ اگر ریاست کے ساتھ ہے تو جس کے پاس بھی طاقت ہے اس کو بچانا پڑے گا اس ملک کو۔ یہ دیکھیں انہوں نے بڑی ایک انٹرسٹنگ بات کی ہے حامد رضا صاحب، انہوں نے کہا ایک تو پاکستان مسلم لیگ نواز سب سے بڑی جماعت بن کے ابھری، میجورٹی کے ساتھ ابھری اور سب سے ووکل وہ رہی اور سب سے زیادہ انہوں نے کیمپیننگ کی، تو جس طرح عمران خان کا نام لیا گیا اس طرح ان کا کوئی بندہ کیوں نہیں انہوں نے رکھا، کیوں نہیں نومینیٹ کیا؟ سب سے زیادہ تو ان پہ اعتبار ہونا چاہیے تھا۔ دوسرا یہ کہ جو حکومت نے کمیٹی بنائی ہے اس میں پارلیمنٹیرینز میں سے پیپلز پارٹی کا کوئی نمائندگی کیوں نہیں ہے، تاکہ کوئی اپنا بھی نہیں ہے پارلیمنٹ کا کوئی نہیں ہے نا، لیکن چلے ایک تو کوئی پیپلز پارٹی یا ایم کیو ایم یا دوسری جو دیگر جماعتیں ہیں ان سے مشاورت کر کے ایک بندہ بالکل، تاکہ کوئی سپرویژن تو کر سکتا نا، یہ تو چار لوگ جو چاہیں گے وہی ہاں کروا لیں گے۔ میں اس پہ آپ کو ایک بات کہوں، یہ گریٹ گیم کھیلی گئی ہے پاکستان میں اور اس میں سعودی عرب اور مسلم لیگ نون آن بورڈ تھے، میں یہ آپ کو بلا جھجک کہہ رہا ہوں اینڈ آئی ہیو گراؤنڈس فار دیٹ۔ مسلم لیگ نون کے ساتھ ہمارا الائنس تھا فار آلموسٹ 21 years۔ مائی فادر واز ان نیشنل اسمبلی اینڈ دا پروونشل اسمبلی ود PMLN، اور وہ نواز شریف جو 99 تک تھا سعودیہ سے آنے کے بعد وہ نواز شریف، اب وہ نواز شریف نہیں رہا، ہی از انڈر دا انفلوئنس آف سعودی عربیہ۔ اور یہ جو تمام کی تمام نہیں، پہلے ان کے اندر بہرحال یہ معاملہ تھے کہ انہیں مسلکی عقائد کے اوپر بینڈ آؤٹ لیٹس کو انہوں نے سپورٹ نہیں کیا، بہت ایک میجر آپریشن کیا بیک ان 97 اینڈ 90۔ یہی سپاہی صحابہ جو آج ان کی ہم نوا ہے اور ان کے ساتھ بیٹھی ہے، چودھری نثار صاحب انہیں سپورٹ کر رہے ہیں، اسی سپاہی صحابہ کے خلاف شہباز شریف صاحب نے بینگ دا چیف منسٹر آپریشن کیا تھا بیک ان 97 when he was the chief minister۔ تو یہ ایک بہت بڑی ایک گریٹ گیم کھیلی گئی ہے پاکستان میں، سعودی عرب کا اور طالبان کی شریعت نافذ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دیکھیں میں آپ کو ایک بات تو سوری معذرت آپ کمپلیٹ کر لیں، سوری۔ اور میاں صاحب اس کے اندر جو ہے وہ واضح طور پہ ایک پارٹ ہے۔ اور دیکھیں میں تو اس سے بڑھ کے ایک بات کرتا ہوں، میں کہتا ہوں ریاست نے، اس میں تمام ریاستی ادارے، اس میں پاکستان کی سیکورٹی کے ادارے بھی شامل ہیں، اس کے اندر پاکستان کی عدلیہ بھی شامل ہے، اس نے ملک کو اس نہج پر پہنچایا ہے۔ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کہتا ہے ونس یو آر بینڈ، آپ کے اوپر پابندی لگ گئی، اس پارٹی کا مینیفیسٹو یوز نہیں ہو سکتا، اس پارٹی کا جھنڈا یوز نہیں ہو سکتا، اس پارٹی کا عہدیدار کسی پارٹی کے اندر نہیں جا سکتا۔ آپ موجودہ اہل سنت والجماعت جس نے جو اہل سنت کی بیسیکلی بدنامی کے لیے یہ نام رکھا گیا، کیونکہ پاکستان کے اندر سنی جو میجورٹی آف سنیز ہیں they were never violent and they are still not violent۔ وہ ان کا وائلنس سے تعلق ہی کوئی نہیں ہے، ان کا فلسفی ہے کہ بھائی آپ اپنے عقیدے پہ رہیں، ہم اپنے عقیدے کے اوپر ہیں، اسلام نے رائٹ دیا ہے۔ شہید ہوتے ہیں کبھی داتا دربار میں، کبھی بابا فرید جگہ پہ، کبھی عید میلاد النبی کے، وہ تو وہ ہے بیچارے۔ آپ دیکھیں افتخار چودھری صاحب نہیں بولے، انہیں ہم رو کے تھک گئے کہ جناب موجودہ یہ جو اہل سنت والجماعت ہے اس کا جھنڈا بھی وہی، اس کا مینیفیسٹو بھی وہی، اس کے عہدیدار بھی وہی، تو ریاست نے اس تمام سیٹ اپ کو پروموٹ کیا۔ نہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن پھر بینڈ آرگنائزیشن کی جو آپ بات کر رہے ہیں تو پھر یہ اس میں سے پہلے بین تو اٹھائے نا، آئین کے تحت آپ پی ٹی پی سے بات نہیں کر سکتے بھائی، ایکچولی آئین کے خلاف بات کرنا۔ اور آپ دیکھیں اس میں سب سے ایک اور اہم چیز ہے، یہ جتنے بھی ساتھی ہیں جو شریعت کی بات کر رہے ہیں، ان سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ ان 60,000 وارثین کا خون تو دو نا، پہلے فوج کو 60,000 طالبان تو دو نا، پہلے وہ 60,000 طالبان مارے جائیں، ان 60,000 پاکستانیوں کی عوض کے اندر جن کا تم نے بے بہا خون بہایا ہے اکارڈنگ ٹو دا شریعہ، پہلے وہ خون دو ہمیں، اس کے بعد ہم اپنی فوج سے کہیں گے کہ تم سے مذاکرات کرے۔ اور اس حکومت کو شرم آنی چاہیے، مقصد ہے آپ اس کا اوپر سے لے کے نیچے تک اس کا آپ ان کے ریپریزنٹیوز دیکھ لیں، طالبان کی زبان وہ بول رہے ہیں اور غیر اعلانیہ طور پہ اس ملک کے اندر ایک اعلانیہ شریعت کی بات کر رہے ہیں، ایک غیر اعلانیہ شریعت کی بات کر رہے ہیں۔ اور میں بخاری صاحب کی سمسام بخاری صاحب کی اس بات سے مکمل ایگری کرتا ہوں، ہم نے پہلے بھی بات کی کہ مسلم لیگ نون چونکہ آن بورڈ ہے ود طالبان، یہ جو شریعت آ رہی ہے اس کو مسلم لیگ نون سپورٹ کرے گی پارلیمنٹ کے اندر، ایک اور شریعت بل آئے گا، شریعت بل آئے گا، نظام عدل ٹائپ بل آئے گا نا۔ آج آپ دیکھیں نا مولانا سمیع الحق نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ ایک بات تو طے ہے کہ اس ملک میں شریعت نافذ کی جائے گی، بھئی آپ کی شریعت اس ملک کو نہیں چاہیے، میجورٹی آف دا پاکستانی they don't want to even see your face, you are the one who is the father of Taliban, you are the one who is the father of the all banned outlets۔ نہیں وہ تو ان کے یہاں پڑھ کے گئے ہیں نا، اس وقت تو فوج کو ان کو ضرورت تھی، لیکن یہ اس میں سمیع الحق صاحب کا کیا قصور ہے بھائی، ان کو تو ایک رول دیا گیا، وہ پبلکلی اون کرتا، وہ پبلکلی یہ کہتے ہیں کہ they are right،
नहीं देखिए वो कुछ भी कहते रहे। आप जुल्म को जो बंदा प्रोटेक्ट कर रहा है, जो बंदा जुल्म को जुल्म नहीं कह रहा, कम से कम कॉन्स्टिट्यूशन ये तो नहीं कहता आप जितने मर्जी मुज़ाकरात की तरफ ले जाएं, गले लगाने तक ले जाएं, लेकिन इसका मतलब फिर ये है कि जेलों में जो हजारों की तादाद में मर्डरर्स बैठे हैं उनका क्या कसूर है? अच्छा, क्या मैं ये एक सवाल उठा लूं? मौलाना यूसुफ शाह साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, समीउल हक साहब की जमात के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं और कोऑर्डिनेटर भी हैं टीटीपी के, तो उनसे भी बात कर लेते हैं। मौलाना यूसुफ शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। मेरे साथ यहाँ पे गेस्ट बैठे हुए हैं, अपना मौकिफ दे रहे हैं। मैं ये खाली आपसे पूछना चाह रही हूँ कि कुछ तय पाया है कि गाइडलाइंस क्या होंगी, क्योंकि पूरी कौम इस चीज़ की मुंतज़िर है। ये बात बार बार की जा रही है कि पाकिस्तान में एक जालमाना निज़ाम राइज है और हम इस निज़ाम को नहीं मानते, और इस निज़ाम के हम बरक्स जो उनका जो जिस पे वो बात कर रहे हैं शरीयत पर, उस पर डिबेट हो सकती है, एक अलग बात है, लेकिन वो जो चाहते हैं वो निज़ाम राइज होगा। इस हवाले से मुझे बताइए कुछ गाइडलाइंस तय पाई हैं कि आप लोग किस तरह बात करेंगे, या हुकूमत ने आपको कोई मैंडेट दिया है कि भाई हम ये नुकात हैं हमारे, ये हम चाहते हैं इस पे बात की जाए? देखो ये तमाम बातें जैस्मीन जी भी कल वक्त है, अभी तक तो हमारे कमेटियों का इजलास भी नहीं हुआ है। हमने तो बर वक्त अपनी कमेटी का इजलास भी किया है, फिर उनके साथ राब्ते भी किए, उनके साथ टाइम भी तय हो गया, लेकिन वो पीछे हट गए। अब दोबारा कोशिश कर लेते हैं कि 1-2 दिन में हम बैठेंगे, फिर उनसे शराइत लेंगे, इनसे लेंगे, फिर भी उस पर बात होगी। ये कबल वक्त बातें जो लोगों ने शुरू की हैं, मैं तो समझता हूँ कि ये नामुनासिब है, ये आग बुझाने का वक्त है, ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। जब सामने शराइत आ जाए तो फिर उस वक्त जब दोनों फरीकैन यानी दोनों कमेटियां उस पर हतमी शक्ल दे दे तो तब उस पर फिर बात हो सकती है। इससे पहले अगर ये तज्जिया हम शुरू कर दे तो इससे यही मालूम होगा कि देखो हमारे लोग खुद इस अमल को सबूताज कर रहे हैं। कैसे मौलाना साहब मुझे ये बताएं, हम कैसे से देखें जो पाकिस्तान की नुमाइंदा जमातें 60,000 लाशें जो पड़ी हैं, वो अगर ये बात करते हैं कि आप कम से कम उसके ऊपर माजरा तो करें, जो आपने पाकिस्तानी को कत्लेआम किया है, जो आपने बहीमाना कत्लेआम किया है, जो आपने पोलियर वर्कर्स को आपने वहां पे मारा है, जो आपने मासूम बच्चों को वहां पे मारा है, जो आपने ईसाइयों को वहां पे मारा है। मैं सुनता हूँ ये तकरीर करना आसान है, लेकिन इनको ये ड्रोन नजर नहीं आते, इनके बाप ने हमने जनाब मेरे बाप ने नहीं, आप पर्सनैलिटी तक नहीं जाएंगे, आप पर्सनैलिटी तक नहीं जाएंगे, ये आपके वालिद का कमाल है। मेरे वालिद तक जाएंगे तो मैंने बताऊंगा कि नहीं सर, हम वालिदैन पे बात कर रहे हैं। किन्हीं तालिबान के बारे में उसने कहा था कि ये जालिमान है। प्लीज पर्सनल कमेंट। किसकी वजह शाह साहब आपकी वजह से गर्क हुआ इस निजाम का बेड़ा। आप वो लोग हैं जो MMA के अंदर बैठे, जिन्होंने इसी निजाम के अंदर गवर्नमेंट, जिन्होंने इसी निजाम के तहत ये हलफ लिया, और अब आप कहते हैं कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते। अब देखें नहीं तो जाति की बात, ये तो मानते हैं, पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं मानते। अच्छा देखें, अब ये मतलब आईन हुकूमत ने कह दिया जो कुछ होगा आईन के दायरे में होगा, आईन के बाहर कुछ नहीं होगा। मुतालबा है करता है तो ये लोग शरीयत से चलते हैं, शरीयत कुरान और सुन्नत मुल्क का प्रिम लॉ होगा। ये आईन में लिखा है, ये मेरा फतवा नहीं है, ये किसी मौलवी का फतवा नहीं है, ये पाकिस्तान के आईन का है। लेकिन सारे ये आईन से बगावत करने वाले लोग हैं, ये आईन के बागी है, इसलिए तो ये जल रहे हैं कि अगर ये आईन के बागी आप हैं, आप हैं, आपको शर्म करनी चाहिए। आपके बड़ों ने इस आईन पे सिग्नेचर्स किए हैं सर, आईन के बागी आप हैं। आप वो लोग हैं जो इसी आईन की छतरी के अंदर हुकूमतों के अंदर रहे। कभी आपने किसी कमेटी की चेयरमैनशिप ली, कभी आप इसी आईन के अंदर बैठे रहे, और अब आप इसी आईन को अपनी मर्जी का समझ रहे हैं। बहुत लोग हर्ट हो जाएंगे। सर प्लीज पर्सनल कमेंट्स ना दें। देखिए हम इस पे बात करें आईन से, ठीक है। मैं शाह साहब आपसे भी जी जैस्मीन दीदी, आप तजिया बिठा देते हैं, ये कोर्ट पर पहना कर तकदम आ जाते हैं, तजियों के लिए सिर्फ बनी हुए, इनको जमीनी हालात जमीनी हकायक मालूम नहीं है, और इन लोगों की वजह से ये अब तक ये मसला पेचीदा बन गया। जनरल मुशर्रफ को भी 60,000 बंदा मर गया। हमारा काम है खामोश रहो, हमारा काम है खामोश रहो। तुम पाकिस्तान में रह के आवाज नहीं उठा सकते कि तुम्हारा बच्चा मारा गया, तुम्हारा बेटा मारा गया। एक सेकंड शाह साहब योर मिनट प्लीज, 1 मिनट दीजिएगा। साम साहब भी कुछ कहना चाहते हैं। सर मौक़िफ़ तो सुन लेना, बेशक आपको मेरी गुजारिश ये है, पहली बात तो ये है कि जिम्मेदार लोग बैठे हैं, हमें पर्सनल कमेंट्स नहीं करना चाहिए, वो उसको छोड़े। मैं दोनों से गुजारिश करता हूँ कि हम ना करें, लेकिन दूसरी चीज मैं ये करता हूं कि अगर मौलाना साहब का मतलब आर्टिकल 31 से है
تو جو شریعت محمدی ہے جو سرکار دو عالم لے کے آئے ہیں کوئی مسلمان نہ جرت کر سکتا ہے اس سے نفی کرنے کی، نہ کرنی چاہیے، اور اللہ کرے کہ وہ آئے، مگر یہ نہیں کہ ایک خاص فرقے کی شریعت نافذ ہو، اس پہ پورا پاکستان نہیں کٹا ہو سکتا۔ شاہ صاحب دیکھو خاص کا کس نے کہا ہے؟ یہ کیوں یہ احتمالات آپ شروع کر دیتے ہیں؟ یہ کہا کس نے وہ خاص قسم کا شریعت چاہتے ہیں؟ شریعت میں خاص اور عام کوئی ہے ہی نہیں۔ شریعت تو وہی شریعت ہے جو 1400 سال پہلے تھی، جو مولانا صاحب جو امن کی شریعت ہے، جو محبت کی شریعت ہے، جو تلوار سے نہیں اخلاق سے پھیلتی ہے، ہم سب قائل ہیں اس کے۔ دیکھو ہم بھی اسی پر چل رہے ہیں، ہم بھی جمہوری لوگ ہیں، اور ساتھ ساتھ جمہوریت تو بعد میں آئی، ہم تو اس محبت کی قائل ہیں۔ شاہ صاحب میں بہت عزت کرتی ہوں آپ سب لوگوں کی، بہت میں قدر کرتی ہوں، آپ لوگ آتے ہیں اپنا وقت نکالتے ہیں۔ سر جمہوریت اور شریعت تو اکٹھے نہیں چل سکتے، ایک چننا ہوگا، فیصلہ آپ کر لیں، ہم آپ کے پیچھے۔ دیکھو یہ ہمارے اکابر نے جو محنت کی ہے جمہوری طریقوں سے کی ہے، اور قرارداد مقاصد جو حصہ بنایا ہے جمہوری طریقوں سے بنایا ہے، اور ابھی ہم کہتے ہیں کہ اسی آئین اس وقت نافذ ہے، اس سے ایسی جملے پر عمل کرے، قرآن و سنت ملک کا سپریم لا قرار دے اور اس پر عمل کرے، کس ختم؟ قرآن و سنت تو آلریڈی سپریم لا ہے، سپریم لا قرار دے۔ آپ کا کانسٹیٹیوشن کہہ رہا ہے، آپ کا آلریڈی کہہ رہے ہیں۔ اگر یہ قرآن و سنت سپریم لا قرار دیتے ہیں تو سود کو کیوں جائز قرار دے دیا ہے؟ سود کے قرآن و سنت کے اندر بارہ رسولی اللہ نے تو سود کے خلاف رائے دن کیا۔ آج انہوں نے ان کے بڑوں نے بات نہیں کی کہ آپ وہ کو ایجوکیشن کے ادارے بند کر دیں گے، بچے اسکولوں میں نہیں جائیں گے، مجھے ثابت کریں کسی قرآن و سنت نے کہا۔ جو مطالبات آئے ہیں ذرا وہ مطالبات اٹھائیں، اس کے اندر یہاں تک بھی ہے کہ کو ایجوکیشن نہیں ہوگی، اور پھر آپ چھوڑیں اس چیز کو۔ آپ کا کیا آپ سے مراد کیا لیا جاتا ہے؟ what you are practicing، what you are practicing، what طالبان۔ اچھا سر بس اوکے، شاہ صاحب میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی، میری ایک گزارش ہے جی، جو بھی مسلح گروپ ہیں، جو بھی وہ ہتھیار پھینکیں اور بیٹھ کے بات کریں گے۔ ایسا کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایک لاسٹ کامنٹ میں جی ضرور دیجیے گا، ہم عزت کرتے ہیں سب کی، اور اگر طالبان ہتھیار پھینک کے پاکستان کا آئین مانتے ہوئے یہ کہیں کہ ہم مذاکرات کرتے ہیں، ہتھیار پھینکتے ہیں، آئین مانتے ہیں، اور ہم نے جو 60,000 پاکستانیوں کا بے ایمانہ قتل عام کیا اس میں معافی مانگتے ہیں، تو مذاکرات کریں، ہم تو مذاکرات کے مخالف نہیں ہیں، لیکن آپ اس خون کے اوپر مذاکرات نہیں کریں گے۔ کم از کم آپ یہ جسٹیفائی نہیں کریں گے کہ جو انہوں نے کر دیا ٹھیک ہے، اس کو آپ ہوتا رہنے دیں۔ پرانی بات کیسے بھول جائیں، کیسے بھول جائیں؟ 60,000 گھروں میں جن گھروں کا چولہا نہیں جل رہا، جن گھروں کے بچے اسکول نہیں جا پا رہے۔ شاہ صاحب لاسٹ کامنٹ ہے سر، یہ بھی تو ہے نا، یہ طرف بھی تو پاکستان کی ہے، وہ لوگ بھی تو ہیں، ان کے بھی تو دل پھٹے ہوئے ہیں۔ دیکھو دونوں طرف پاکستانی ہے، جسمین بی بھی جنگ ہے، 12 سال جنگ ہے۔ پاکستانی ملا فضل اللہ is living in Afghanistan. He has nothing to do with Pakistan. کس نے کیا ہے؟ آغاز کس نے کیا ہے؟ آپ کی جو جوان بات ہے یہ تاجک اس وقت پاکستان ہے۔ بس سر آغاز دیکھیں شاہ صاحب، آغاز کسی نے بھی کیا ہو، انجام تو آپ لوگوں کے پاس ہے نا۔ کیا تو اس کے بارے میں تو ہم ذکر مند ہے، وہ تو ہم سوچ رہے ہیں، اور اسی کے لیے تو ہم میدان میں دکھ رہے ہیں۔ ہم تو پاکستان کے رہنے والے بیٹھے تھے سیاسی لوگ ہیں، معصوم انسان کو مارنا یہ جائز سمجھتے ہیں؟ سر یہ انہوں نے نہیں، بس اب اس پہ ڈیبیٹ میں ہم نہیں جا سکتے، پھر بہت ڈیبیٹ لمبی ہو جائے گی۔ میں شاہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ وقت نکالنے کا۔ نہیں پوچھ سکتی آپ لوگ، خود کیوں نہیں پوچھتے؟ پارلیمنٹ میں آپ پوچھیں نا، آپ لوگ پارلیمنٹ میں میرے والد 10 سال پوچھتے رہے، جب یہ صوفی محمد کی شریعت لے کے آ رہے تھے، ہم نے اسی وجہ سے مسلم لیگ ان کا ساتھ چھوڑا۔ کیسے خاموشی ہے؟ آپ اٹھائیں نا، یہ کیسے سوئسائڈ بومبنگ ہے جائز؟ نہیں تو سوئسائڈ بومبنگ تو جائز نہیں، کو کہہ بھی دے تو جائز نہیں۔ تو وزیر اعظم کیوں نہیں کہتے؟ تو وزیر اعظم کو پیپلز پارٹی سے ہے، پی ایم ایل این بتائے جائز ہے کہ نہیں۔ سمسام بخاری صاحب، صاحبزادہ حامد رضا صاحب، حارث خلیق صاحب، بہت بہت شکریہ۔ سر سوری معذرت کے ساتھ لاسٹ منٹ پہ ہمیں یوسف صاحب مل گئے تھے، ان کا موقف ہونا شاہ صاحب کا بہت ضروری تھا، اس لیے I could not talk to you, but inshallah I will invite you again in my show. پلیز اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت دیجیے on Facebook and Twitter۔ اللہ حافظ۔ Tonight with Jasmine was brought to you by, in association with